برای خوشنودی شهزادی کنن با آواز بلند صلوات. کس طرح منزل صبر و رضا حق سے دعا زینب نے کی کس طرح شبیر کے چہرے سے غم دور کرنے والے تم دور کر دعا کر عباس غم ہمارے شبیر کے چہرے سے غم دور کرنے والے تم دور کر دعا کر عباس غم ہمارے شبیر کے چہرے سے غم دور کرنے والے فضل کے بابا ہو ہم کے سے مدد مانگے کوئی نہیں ہمارا بس جی رہے ہیں مولا ہم آپ کے سہارے شبیر کے چہرے سے غم دور کرنے والے ملنے کے لیے آؤں حسرات ہے میرے دل کی ناراض تازہ ہے نازاد سفر کوئی مشکل یہ میری حل ہو خوشا کے بیٹے آ جائیں جلد ہم بھی دربار میں تمہارے شبیر کے چہرے سے غم دور کرنے والے ماتم کی قسم مولا سینے کا سکون تم ہو اب چین میں
با لی سکینہ کی غربت کا واسطہ ہے کانوں سے جس کے چھینے ظالم نے گوشوارے شبیر کے چہرے سے غم دور کرنے والے جو دیاں خالی ہیں اب جلد انہیں بھر دو مولا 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 اس ماں کے وسیلے سے اولاد عطا کر دو چولے سے لپٹ کر جو کہتی تھی میرے اصغر تم بین رباب کیسے اب زندگی گزارے شبیر کے چہرے سے غم دور کرنے والے بیمار شفا پائے ہو جائے رہا قیدی سجاد کی غربت تم کو قسم غازی آباد رہے سر سے سایہ تیرے علم کا فرش عزا پہ آ کر رو رو کے دل پکارے شبیر کے چہرے سے غم دور کرنے والے دروازہ بند کر کے گھر گرم ہو جائے گا بر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد والے محمد بجل فرجہ